السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران اسلام، میرے پیارے دینی بھائیو، اللہ تعالیٰ نے اپنا کرشمہ کر دیا ہے، بابری مسجد پر جناتوں کا قبضہ اب ہو چکا ہے، دشمنوں کی ساری کوششیں اور سازشیں اب ناکام ہو چکی ہیں، اللہ جل شانہ ہماری مدد کے لیے تیار ہے، نہ گھبراؤ مسلمانوں، خدا کی شان باقی ہے، نہ گھبراؤ مسلمانوں، خدا کی شان باقی ہے، ابھی اسلام زندہ ہے، ابھی قرآن باقی ہے، جاگو مسلمانوں، اب یہ سونے کا وقت نہیں ہے، اپنا رخ بابری مسجد کی طرف موڑ دو اور چل پڑو اتر پردیش کی طرف، بولو نعرہ تکبیر اللہ اکبر. مشکل پڑی تو کیا ہوا، مشکل کشا تو ہے، مشکل پڑی تو کیا ہوا، مشکل کشا تو ہے، آگے کھڑا ہے دشمن، اوپر خدا تو ہے، نور حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون، نور حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون، جس کا حامی ہو خدا اس کو مٹا سکتا ہے کون.